کرتا ہوں جناب حضرت مولانا سید محمود رفعت مدنی صاحب سے کہ وہ آئیں بچوں کی حوصلہ افزائی کریں. مولانا محمود مدنی صاحب. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. معزز خواتین و حضرات، طلباء عزیز، یہ ہمارے لیے، ادارے کے لیے، آپ سب لوگوں کے لیے، بچوں کے لیے خاص موقع ہے. اللہ تعالیٰ نے ان بچوں کو حافظ بنایا. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو عامل بھی بنائے، عمل کرنے والا بنائے. اس ادارے کا قیام کے مقاصد میں سے ایک بڑا مقصد یہ ہے کہ جو بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہ تربیت کے ساتھ تعلیم حاصل کریں. اگر تربیت کے بغیر تعلیم ہوگی تو اس تعلیم کا فائدہ قوم کو اور ہماری نسلوں کو حاصل نہیں ہوگا. اسی کے ساتھ یہ کوشش کی جا رہی ہے آنے والے سال میں اس پہ کوشش کو اور بڑھایا جائے گا کہ جو عصری تعلیم ہے اس کے معیار کو مزید بلند کیسے کیا جائے. پچھلے دنوں ہم لوگ بیٹھے تھے تو یہ بات چل رہی تھی کہ اسپورٹس ایکٹیویٹیز بچوں کی کا جو کھیل کود ہے اس کے معیار کو مزید بلند کرنا ہے. اب وہ کھیل کود کہتے پڑھو گے لکھو گے. بچپن میں ہم جب چھوٹے سے تھے تو ہمارے پاس لکھنؤ سے ایک صاحب آیا کرتے تھے. ہمارے خانوادے سے ان کا بڑا تعلق تھا. تو کہتے پڑھو گے لکھو گے بنو گے خراب، کھیلو گے کودو گے بنو گے نواب. تو وہ تو مذاق میں کہا کرتے تھے. ابھی وہ معاملہ سیریس ہو گیا ہے. بچے کو اگر تعلیم میں آگے بڑھانا ہے، اس کے ذہن کو محنتی بنانا ہے تو جسم کے ساتھ بھی کام کرنا پڑے گا. اور جسم کے ساتھ کام کرنے کے لیے بچے کو اگر آپ نے یہ کہہ دیا کہ تمہیں اٹھک بیٹھک لگانی ہے بس مضبوط کرنے کے لیے اپنے جسم کو، تو وہ تو بور ہو جائے گا. تو اس کو کھیل میں لگانا ہے. اسی جذبے کے تحت یہ سوئمنگ پول بنایا گیا. اب ہمارے لون توصیف صاحب نے یہ ارادہ کیا ہوا ہے کہ اس کو
टेम्परेचर कंट्रोल कर देंगे, यानी सर्दियों में गर्म पानी रहे, ताकि सर्दियों में भी वो सिलसिला चलता रहे। इसी तरह ख्वाहिश तो ये है कि घुड़सवारी का भी कुछ होना चाहिए। बहरहाल मैंने ज़्यादा वक्त ले लिया स्पोर्ट्स के बारे में बात करते हुए, तो कॉमर्स, साइंस और साइंस की जितनी स्ट्रीम है, लैंग्वेज है, स्कूल आमतौर पर हमारे मुल्क में सीबीएसई के चलते हैं, लेकिन ये शुरू किया गया कैम्ब्रिज के साथ। तो फिलहाल कैम्ब्रिज भी चल रहा है और सीबीएसई भी चल रहा है। कैम्ब्रिज होने से लोग ये कहते हैं कि ये फायदा है कि इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ में बच्चों को आसानी से एडमिशन मिल सकता है, जो कि इंडिया में भी आ रही हैं और बाहर तो लोगों को जाने का शौक ही है। बहरहाल मेरे लिए आप हजरात को मुबारकबाद देना मकसद है यहाँ हाजिरी का। और माशाअल्लाह बच्चों की पगड़ी तो दुनिया भी दस्तारबंदी बड़ों की हो गई। अब बड़ों में दो लोग अभी यहाँ बैठे हुए हैं जिनको आपने अभी मोमेंटो पेश किया है, और भी कुछ लोग हैं, इनको भी तो पगड़ी मिलनी चाहिए। पता नहीं हमारे मुशीर साहब ने उनके लिए कुछ रखा या नहीं रखा, मिलेगी इंशाअल्लाह। हजरत मुफ्ती अबुल कासिम नौमानी साहब दामत बरकातुहुम अभी फरमा रहे थे, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम्हें बेहतर वो है जो कुरान के सीखे सिखाए। कुरान के साथ वाबस्ता रहना वो हमारी तरबियत का भी, हमारी ज़िंदगी का, हमारी ईमान का और आमाल का बड़ा बुनियादी किरदार है कुरान का। मौजूदा हालात में जो इस मुल्क में और दुनिया में दरपेश हैं, आम लोगों को उमूमन और मुसलमानों को खुसूसन, तो ऐसे में और भी ज़रूरत बढ़ जाती है कि कुरान को मजबूती से पकड़ा जाए। अगर कुरान को हम मजबूती से पकड़ेंगे तो न हम मुश्ताइल होंगे, न हम मायूस होंगे। अगर हम मुश्ताइल हो जाएंगे, इंसाइट हो जाएंगे, गुस्से में आ जाएंगे, तो भी हमें राह इत्तेदाल से हम हट जाएंगे। और अगर हम मायूस हो जाएंगे तो भी राह इत्तेदाल से हट जाएंगे। तो ना हमें मायूस होना है, ना मुश्ताइल होना है। हमारे दुश्मन की प्लानिंग यही है कि या तो हमें मायूस कर देगा या मुश्ताइल कर देगा, दोनों सूरतों में हमारा ही नुकसान है। तो कौम को मिन हैसुल कौम मजबूत रहना है अपनी जगह, न मुश्ताइल होना है, न मायूस होना है। हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा सरमाया, बस ये आखिरी बात है जिसको कह के मैं आप हजरात से इजाजत चाहूंगा। हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा सरमाया अगर हमारे पास कोई है तो वो हमारी अगली नस्ल है। लोग जायदाद को, जमीन को, मकान को, बिजनेस को सबसे बड़ा सरमाया समझते हैं, लेकिन आंख बंद होते ही तो उससे रिश्ता टूट जाता है, खत्म हो जाता है। माल दौलत से, बिजनेस से, कारोबार से, जमीन से, जायदाद से, सब चीजों से इंसान का रिश्ता उसके आंख बंद होने पर खत्म हो जाता है। अब सिलसिले को जो आगे बढ़ा रहा है, जो चीज बढ़ाती है वो अगली नस्लें हैं। तो हमने अपनी नस्लों को क्या चीज दी? एक अच्छा कारोबार दिया, अच्छा बिजनेस दिया, लेकिन अगर उन्हें कामयाब और अच्छा इंसान बना दिया तो ये जो चीजें आपने बना के दी हैं ये उनके काम आएंगी, लेकिन अगर इत्तेफाक से नहीं बनाया होगा या कम भी होगा तो वो अपने लिए खुद खड़ा कर देंगे और काबिलियत नहीं होगी। तो जो आपने खड़ा किया है एम्पायर, आपने जो चीजें खड़ी की हैं वो उसको जाहिर कर देंगे।
اس کی حفاظت نہیں کر سکے. اور ہمارے لیے, ہمارے خاندان کے لیے, ہمارے قبیلے کے لیے, ہماری برادری کے لیے, ہمارے خود کے لیے کون سی چیز ہے جو صدقہ جاریہ ہو سکتی ہے؟ فرمایا او ولد صالح یدعو لہ. کئی چیزوں کا تذکرہ فرما کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ نیک اولاد جو دعا کرے اپنے بڑوں کے لیے, مرحومین کے لیے, ماں کے لیے, باپ کو یاد کرو تو دعا کرو ان کے لیے, خیر کے کام کرے. اور صرف یہی نہیں ہے بلکہ یہ ہے آپ کنواں بنائیں گے, مدرسہ بنائیں گے, مسجد بنائیں گے, پیڑ لگائیں گے, یہ صرف صدقہ جاریہ نہیں ہے. آپ اپنے بچوں کو نیک بنائیں گے, قابل بنائیں گے تو وہ دنیا میں بھی آپ کے کام آئیں گے جب آپ کو ضرورت ہوگی. ورنہ تو ہم تو دیکھتے ہیں روزانہ اگر 50 لوگ ملتے ہیں تو ان میں سے 30 لوگ ایسے ہیں, بزرگ لوگ, یعنی میں بزرگوں کی بات کر رہا ہوں کہ وہ اپنی اولاد کے طرز عمل سے ان کا دل جو ہے چھلنی ہوتا ہے. بچوں کا ایٹیٹیوڈ بدل گیا ہے. تو جب وقت ہو بچے کو صحیح تعلیم دینے کا, صحیح تربیت دینے کا, تو ہم نے فکر نہیں کری, ہم اسی کو صحیح سمجھتے رہے. ہاں یہ بات صحیح ہے کہ بچوں کو اچھا اسکول ضرور چاہیے, تو یہی کوشش ہے کہ اچھی تعلیم, اچھی تربیت, اچھا اسکول ہے اور قرآن کے ساتھ مناسبت. یہ بھی کہتا ہوں میں کہ سب بچوں کا حافظ ہونا ضروری نہیں ہے, جو ہو سکے وہ ہو جائے, جو نہیں ہو سکے وہ نہ بھی ہو تب بھی صحیح تعلیم اور صحیح تربیت کے ساتھ ان کو آگے بڑھایا جائے. اس کا ویژن کلیئر ہونا چاہیے, بچے کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ تمہاری دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے, تمہاری ذمہ داریاں کیا ہے, ریسپانسبلٹی کیا ہے, تمہارے سامنے تمہارا جو مستقبل ہے اس کو تم کیسے اختیار کرو گے, کہاں پہنچو گے. میں نے بات لمبی کر دی تو میں مشیر الزما صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, انہوں نے مجھے کچھ کہنے کا موقع دیا, اور آپ حضرات کو دوبارہ مبارکباد دیتا ہوں, ان بچوں کو خاص طور سے. جزاک اللہ.